اور یہاں فرمایا کہ دو قسم کے لوگوں سے سابقہ پیش آتا ہے اللہ کے رسول کا، ایک تو وہ جو بہت چرب زباں ہیں، بڑے لمبے لمبے دعوے کرتے ہیں، دوسری طرف فرمایا وہ لوگ ہیں جو لمبے چوڑے دعوے تو نہیں کرتے ہیں لیکن رضائے الہی میں اپنی جان قربان کر دیتے ہیں، وہ ایسے لوگوں پہ اللہ بہت خوش ہو جاتا ہے، راضی ہو جاتا ہے۔ اور فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اے اہل ایمان دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقشہ قدم کی پیروی نہ کرو۔ دین ایک نظام ہے، اور یہ صرف اسلام کو یہ برکت حاصل ہے، دنیا میں کسی اور مذہب اور دین کو یہ حیثیت حاصل نہیں ہے کہ اس کا ایک پوری زندگی کا ایک اجتماعی نظام ہو، اس کا اپنا ایک سیاسی نظام بھی ہو، معاشی نظام بھی ہو، سماجی نظام بھی ہو، اس کا ایک لیگل فریم ورک بھی ہو، یہ اعزاز دنیا میں کسی اور دین کو حاصل نہیں ہے سوائے اسلام کے۔ ہے تو فرمائے کہ پورے کے پورے اس میں داخل ہو جاؤ، اور جہاں جہاں داخل نہیں ہوگا تو وہ خطوات شیطان ہو جائے گا، شیطان کے نقشہ قدم کی پیروی نہ کرو۔ دین پورے کا پورا اختیار کرو، انفرادی زندگی میں بھی، اجتماعی زندگی میں بھی۔ یہاں سے ثابت ہوا کہ دین کو نافذ کرنا وہ ہمارا اجتماعی فریضہ ہے۔